पार नहीं किया। क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? सही बुखारी किताब उत-ताबीर किताब नंबर 91 हदीस नंबर 7047, वअम्मर रिजालु वन्निसाउल औरात अल्लज़ीना फी मिस्ल बिनाई तन्नूर फहुमुज़ ज़ुनात वज़्ज़वानी। क्या कहा कि ये नंगे मर्द, नंगी औरतें तंदूर के अंदर जलाए जा रहे हैं। कौन लोग हैं? जिना करने वाले मर्द हैं और जिना करने वाली औरतें हैं। इसलिए कहा गया कि हमें नजर नीचे करके चलनी चाहिए ताकि शैतान को मौका न मिले और माशरे के अंदर अमन और शांति हो। तो नौजवानों से यही मुतालबा है कि वो मौका देखकर चौका न मारे। मिसाली नौजवान कौन है? अच्छा नौजवान कौन है? नौजवाना ने इस्लाम से इस्लाम का मुतालबा क्या है? अरे मुतालबा तो यह है कि अगर नाहक फंसाया गया और जेल में बंद कर दिया गया तो करने का एक ही काम है, वो क्या? दावत और तबलीग का काम। यूसुफ अलैहिस्सलाम नौजवान थे कि नहीं थे? यूसुफ अलैहिस्सलाम नौजवान थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम को नाहक फंसाया गया कि नहीं फंसाया गया? भाई उस औरत के साथ बुराई के लिए तैयार नहीं हुए तो क्या किया गया? जेल में डाल दिया गया। पता चला कुछ ऐसे नौजवानों को भी जेल में डाला जाएगा जिनकी कोई गलती नहीं है, नाहक भी डाला जा सकता है। यारों जेल में डालने की कहानी पुरानी है तो हम और आप घबराते क्या है? काम वही करना है जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किया है। सूरह यूसुफ सूरह नंबर 12 आयत नंबर 39, या साहिबा इस्सिजन अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़हार। ऐ मेरे जेल के साथियों ये बतलाओ बहुत सारे अल्लाह बेहतर है या एक अल्लाह जो जबरदस्त है? तो अगर किसी नौजवान को नाहक बंद कर दिया गया है तो अपना काम जारी रखे, दावत और तबलीग का काम जारी रखे, ऐसा होता रहेगा। मिसाली नौजवान कौन है? नौजवाना ने इस्लाम से इस्लाम का मुतालबा क्या है? अरे मुतालबा तो यह है कि दावत और तबलीग के काम में जितनी परेशानियां हैं सबको झेल जाए, दावत का काम करता रहे, आगे बढ़ता रहे। एक वाकया और, सही मुस्लिम किताब उज़्ज़ुहद किताब नंबर 53 हदीस नंबर 3005। एक नौजवान है, एक बादशाह है। बादशाह के दरबार में एक जादूगर है। जादूगर जब बीमार रहने लगा तो जादूगर ने कहा बादशाह सलामत एक लड़का दे दीजिए, मैं अपनी जादूगरी सिखा देता हूँ। सुहैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से यह हदीस मरवी है। एक लड़का दिया गया, वो लड़का क्या करता? जादूगर के पास जाता, जादूगरी सीखता और रास्ते में मौलवी साहब का घर पड़ता, वहां भी जाकर सीख लेता, राहिब साहब के पास इल्म सीख लेता। एक मर्तबा रास्ते पर जाम हो गया, एक जानवर आ गया, उधर के लोग उधर हैं, इधर के लोग इधर हैं, अब कैसे निकलेंगे? उस लड़के ने कहा कि मौलवी साहब का इल्म अच्छा है या जादूगर का इल्म अच्छा है, आज मैं जांच लेता हूं। एक पत्थर उठाया, अल्लाहुम्मा इन काना अम्रुर राहिबी अहब्बा इलैका मिन अम्रि साहिरी फक्तुल हाज़िही दाब्बा। अल्लाह तेरे नजदीक अगर मौलवी साहब का इल्म अच्छा है तो इस जानवर को मार दे। मारा, इस तरीके से जानवर मर गया, उधर के लोग इधर, इधर के लोग उधर। वो लड़का मौलवी साहब के पास पहुंचा, ऐसा ऐसा हो गया, बेटा तेरी शान तो बड़ी ऊंची होने वाली है, तू तो कमाल को पहुंच गया, लेकिन मेरे बारे में मत बताना कि मैं तेरा गुरु हूं, बोलना नहीं। बादशाह को पता चल गया, अरे ऐसा ऐसा मसला है, और अल्लाह ताला ने उस नौजवान के हाथ में शिफा रख दी कि जो कोई ईमान ले आए, अंधा भी है तो उसको सीधा कर दे, अंधा भी है तो आंख वाला हो गया। बादशाह के दरबार में एक अंधा आदमी था, बहुत सारे तोहफे तहफ लेकर उस लड़के के पास पहुंचा, आप ये तमाम ले लीजिए और मेरी आंख लौटा दीजिए। भैया अंधे को पूछ लीजिए आंख की अहमियत क्या है। जिनके पास माँ बाप नहीं है, माँ बाप की अहमियत पूछ लीजिए। जिनके पास औलाद नहीं है, औलाद की अहमियत पूछ लीजिए। जिनके पास आंख नहीं है, अंधे से पूछ लीजिए आंख क्या चीज है। इसलिए नेमत की कदर करना जानिए। लड़के ने कहा आप एक अल्लाह को मानने वाले हो जाइए, मैं दुआ कर देता हूँ। ठीक है भाई, मैं एक अल्लाह को मानता हूँ। बस दुआ की, वो आंख वाला हो गया। अब बादशाह के दरबार में वो पूछा, अबे तू तो पहले अंधा था, अब आंख वाला कैसे हो गया? यानी वो आदमी पहले अंधा था, अब आंख वाला हो गया। मसला ये है कि ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, और इस तरीके से उस लड़के ने ऐसा किया। लड़के को हाजिर किया जाए, उसके गुरु को हाजिर किया जाए। गुरु को हाजिर किया गया और गुरु को मार दिया गया। उस लड़के को नहीं मारा। कैसे फेंकना है? पहाड़ के ऊपर से फेंक दो। उस लड़के ने दुआ की, अल्लाहुम्मा अक्फिनी बिमा शि'त। नौजवानों तुम्हारी दुआ में वो तासीर है ना, अगर कर दोगे तो पहाड़ भी चूर चूर हो जाएगा। दुआ की उस नौजवान ने, अल्लाह मेरी तरफ से उन लोगों के लिए काफी हो जा। इतना बोलना था, पहाड़ के अंदर लर्जा तारी हो गया, सब मर गए। वो बच्चा बच के निकल आया, बादशाह के दरबार में पहुंच गया। अबे वो लोग कहाँ गए? चले गए। अल्लाह ने
سمجھ لیا اور اللہ نے مجھے بچا لیا، ویسے نہیں مرے گا۔ لے جاؤ بیچ سمندر میں پھینک دو، لوگ لے کر گئے، پھینکنا چاہا، نوجوان نے دعا کی، اللہم اکفنی بما شئت، اے اللہ کافی ہو جا، اتنا کہنا تھا، کشتی ہلنے لگی، سب لوگ ڈوب گئے، وہ بچ کے نکل آیا۔ پھر کہا بادشاہ سلامت دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ آپ یہ کہیں بسم اللہ رب الغلام اور تیر چلائیں، اللہ کے نام سے جو اس بچے کا رب ہے، سب کے سامنے چلائیں، جب آپ ایسا کریں گے تو میں مر جاؤں گا اور سب لوگ عبرت حاصل کریں گے۔ بادشاہ نے ویسے تیر چلایا، بسم اللہ رب الغلام کہا، سب لوگ موجود ہیں، بچہ تو مر گیا لیکن تمام لوگوں نے کہا آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام، ہم اس بچے کے رب پر ایمان لائے، ہم اس بچے کے رب پر ایمان لائے، ہم اس بچے کے رب پر ایمان لائے۔ بادشاہ کی تمام تدبیریں الٹی ہو گئی تو بادشاہ نے تمام مسلمانوں کو جلا دیا، اسی کا تذکرہ ہے سورہ بروج میں۔ اس لیے یارو اگر آج ہمیں کوئی جلاتا ہے، چاہے گجرات میں جلائے، افغانستان میں جلائے، عراق میں جلائے، کہیں بھی جلائے، لیکن ایمان کا سودا نہیں کرنا ہے، جلانے کا واقعہ پرانا۔ مثالی نوجوان تو وہ ہے، نوجوانان اسلام سے اسلام کا مطالبہ تو یہ ہے، وہ کیا کہ جوانی کی قدر کرے، ارے وہ کیا وقت کی اہمیت کو سمجھے، اگر ہم اور آپ ایسا کریں گے تو ہمارا فائدہ ہو سکتا ہے۔ نوجوانان اسلام سے اسلام کا مطالبہ تو یہ ہے، نوجوانان اسلام سے اسلام کا مطالبہ تو یہ ہے کہ وہ اپنی جوانی کی قدر کرے، وہ وقت کی اہمیت کو سمجھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، مستدرک حاکم کتاب الرقاق کتاب نمبر 44 حدیث نمبر 7846، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اغتنم خمسا قبل خمس، شبابک قبل حرمک وصحتک قبل سقمک، لوگوں 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو، جوانی کو غنیمت جان لو کب بوڑھے ہو جائیں، صحت اللہ تعالیٰ نے دی ہے اس کو غنیمت جانو کب ہم بیمار پڑ جائیں۔ اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے، نوجوانوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی جوانی کی قدر کرے، کہ وہ اپنے عمر کی قدر کرے، اور وقت کی قدر کرنا سب سے اہم ہے، کیونکہ وقت ایک تلوار کے مانند ہے، اگر ہم وقت کی قدر نہیں کریں گے تو وقت ہمیں کاٹ دے گا، الوقت کا سیف ان لم تقطعہ یقطعک۔ اس لیے اگر ہم صحت کی قدر نہیں کریں گے تو ہماری صحت برباد ہو جائے گی۔ اس لیے کہا جاتا ہے ہیلتھ از ویلتھ، آدمی کو چاہیے کہ وہ اپنی صحت کی قدر کرے، اس کی عزت کرے۔ غالب کہا کرتے تھے، تندرستی گرچہ ہو غالب، تندرستی 1000 نعمت ہے، گرچہ میں غریب ہوں، فقیر ہوں، محتاج ہوں، لیکن میرے اندر صحت تو ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے صحت دی ہے۔ اس لیے نوجوانوں سے مطالبہ یہ ہے وہ اپنے وقت کی قدر کرے، اپنے صحت کی قدر کرے اور اپنی صحت کو غنیمت جانے۔ آخری بات کہنے کے بعد میں رخصت ہوں گا، نوجوانان اسلام سے اسلام کا مطالبہ تو یہ ہے کہ وہ جلدی شادی کا اہتمام کرے۔ صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5066، یا معاشر الشباب من استطاع الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء۔ نوجوانان اسلام سے اسلام کا مطالبہ یہ بھی ہے کہ اگر ضرورت پڑے تو حکومت میں بھی وہ آگے آئے، ملک کی خدمت کرے، ملک کی خدمت کے لیے وہ آگے آئے۔ اس ملک کو ہم نے اپنے خون سے سینچا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ جب ضرورت پڑ جائے تو ہم اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار رہیں۔ میں ایک آیت آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 55، قال جلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم، کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ آپ مجھے وزیر خزانہ بنا دیجئے، میں اس کی حفاظت کرنے والا ہوں۔ تو اس آیت سے یہ پتا چلا غیر مسلم ملک میں مسلم وزیر بھی ہو سکتا ہے، تو کبھی ضرورت پڑے تو ہمیں آگے بڑھنا ہے۔ پتا یہ چلا کہ نوجوانوں نے اسلام سے اسلام کا مطالبہ کہ وہ اللہ کے حقوق کی حفاظت کرے، پھر اسی طرح بندوں کے حقوق کی حفاظت کرے۔ نوجوانوں یاد کرو تاریخ کو، تمہاری تاریخ میں بہت ساری چیزیں، اسامہ بن زید ہیں، طارق بن زیاد ہیں، محمد بن قاسم ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد ہیں۔ کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا۔ اس لیے اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ نہ ہو نا امید، نہ امیدی زوال علم و عرفاں ہے، امید مرد مومن ہے خدا کے رازدانوں میں، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ نوجوانوں کب ہوگا ایسا؟ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے اس کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ میں اپنی تقریر کو ختم کرتا ہوں اس آیت پر جو آیت نوجوانوں کی دعا ہے، سورہ کہف سورہ نمبر 18 آیت نمبر 10، ربنا آتنا من لدنک رحمہ وہیئ لنا من امرنا رشدا، اے ہمارے رب اپنی طرف سے ہمارے معاملے میں آسانی فرما، اپنی طرف
طرف سے رحمت عطا فرما، اللہ ہمارے نوجوان کی اصلاح فرما، ہمارے بزرگوں کو اللہ توفیق دے کہ وہ نوجوانوں کی صحیح تربیت کر سکے، اللہ تعالی ہم لوگوں کو کتاب سنت پر چلنے کی توفیق دے، بدعت و خرافات سے دور رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، جو صحیح باتیں ہیں اللہ کی طرف سے ہے، جو غلط باتیں ہیں میری طرف اور شیطان کی طرف سے ہے، مجھے امید ہے کہ اللہ معاف فرمائے گا۔ اس کے بعد میں آخر میں آپ تمام حضرات کا شکر گزار ہوں کہ آپ لوگوں نے مجھے دعوت دی اور آپ کی دعوت میں یہاں پہنچا۔ اللہ تعالی ہم تمام کے ملنے بیٹھنے کو قبول فرما لے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔